एवरीवन, माई सेल्फ इस मुक़द्दस अबड़ो और आज मैं आपके सामने फ़ातिमा जिन्ना की लिखी हुई किताब माई ब्रदर का रिव्यू करने लगी हूँ। फ़ातिमा जिन्ना जिन्हें मदर ऑफ नेशन का खिताब दिया गया 31 जुलाई 1893 में पैदा हुई। इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम कंप्लीट करने के बाद डेंटल कॉलेज कलकत्ता में एडमिशन लिया और डेंटल सर्जन बनी। उसके बाद उन्होंने अपनी क्लिनिक जो है वो बम्बई में खोली। इनके इस जर्नी में और इस सफ़र में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वाइफ की डेथ के बाद फ़ातिमा जिन्ना अपनी क्लिनिक छोड़ के कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ रहने लगती हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के आखिरी 20 साल फ़ातिमा जिन्ना उनके साथ रहती हैं। उनकी ऑल पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में एक्टिवली पार्टिसिपेट करती हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं, जैसे कि पाकिस्तान मूवमेंट में स्ट्रगल फॉर क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान और उस क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान के बाद भी जिस चैलेंजेस को फेस करना पड़ा और उन्हें जो है वो डील करना पड़ा, इन सब चीज़ों में फ़ातिमा जिन्ना ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का बहुत ज़्यादा साथ दिया और उन्हें जो है बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। फ़ातिमा जिन्ना ने खुद ने भी क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान के बाद सिविल राइट्स, वुमेन एजुकेशन और मुहाजिरीन की आबादकारी के लिए बहुत ज़्यादा काम किया। जिन्ना के आखिरी वक्त तक, आखिरी सांस तक शाना बिशाना उनके साथ रही और उनकी सपोर्ट बनी रही। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वफ़ात के बाद उन पर कुछ किताबें लिखी गई थी, जिनमें उनके पर्सनल डॉक्टर इलाही बख्श की किताब विद द कायद-ए-आज़म इन हिज लास्ट डेज़ भी शामिल है। इसमें डॉक्टर इलाही बख्श ने लियाकत अली खान की धमकियों से डरते हुए तारीख के ऐसे वाक़यात पर पर्दा डाला जो कि उस वक्त लोगों के सामने आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे, कि फिर इसे बैन कर दिया गया था। इसके बाद जिन्ना द क्रिएटर ऑफ पाकिस्तान बुक भी लिखी गई, जो कि एक अंग्रेज़ सहाफ़ी हेक्टर बिलिथो ने 1954 में लिखी थी, मगर ये जो बुक थी वो प्रॉपर फैक्ट बेस्ड बुक नहीं थी और फ़ातिमा जिन्ना इस बुक से बिल्कुल भी मुतमईन नहीं थी और उनके लिए ये बुक बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं थी, जिसकी वजह से फ़ातिमा जिन्ना ने 1955 में मींस कि ये बुक जब पब्लिश होती है उसके 1 साल के बाद इस बुक के जवाब में माय ब्रदर बुक लिखती हैं। खैर फिर इस बुक को 1955 में ही बैन कर दिया जाता है और उसके बाद ये बुक 1987 में पब्लिश होती है कायद-ए-आज़म अकेडमी के थ्रू। ये जो चैप्टर है ये माय ब्रदर बुक का मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि इसमें जो है वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना द क्रिएटर ऑफ पाकिस्तान की हेल्थ के हवाले से, उनकी डेथ के हवाले से बिल्कुल डिटेल में जो है बयान किया गया है कि किस तरह से द क्रिएटर ऑफ पाकिस्तान की डेथ होती है, किस तरह से उनका ट्रीटमेंट चल रहा होता है और किस तरह से उन्हें ट्रीट किया जा रहा होता है, किस तरह से उनकी आखिरी लम्हात में वो क्यों इतने मायूस हो जाते हैं कि वो कह रहे होते हैं कि मुझे अभी जीने की कोई भी तमन्ना नहीं बाकी रही। वैसे तो इस चैप्टर में दूसरे भी काफ़ी सारे इवेंट्स के बारे में लिखा हुआ है, जैसे स्टेट बैंक की ओपनिंग सेरेमनी के हवाले से, उसमें शिरकत के हवाले से कि जो है ना काफ़ी इवेंट्स मौजूद है, मगर इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट इवेंट आता है वो होता है 11 सितंबर 1948 का, जहाँ जिस वक्त जो है वो या जिस टाइम में आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की डेथ होती है। फ़ातिमा जिन्ना नहायत ही अफ़सरदा होकर ये वाक़या लिख रही होती हैं कि किस तरह से वो ज़ियारत से कराची आते हैं, किस तरह से कायद की तबीयत इतनी ख़राब होती है कि वो कराची आते हैं, एम्बुलेंस में बिठाया जाता है। हालांकि दूसरे पूरे जो ऑफ़िसर होते हैं वो अपनी गाड़ियों में गवर्नर जनरल हाउस में चले जाते हैं, मगर इन्हें जो है वो एक ऐसी फ़ौजी एम्बुलेंस में बिठाया जाता है जिनमें पेट्रोल जो है वो एंड टाइम पे ख़त्म हो जाता है और 1 घंटे तक वो जो एम्बुलेंस होती है वो खड़ी रहती है और कोई भी इंतज़ामिया वहाँ पर नहीं होती, मैनेजमेंट नहीं होती कि वो कोई एक्शन ले सके। कायद-ए-आज़म जिनकी तबीयत उस 1 घंटे में नहायत ही ख़राब से ख़राब, बदतर से बदतर होती जाती है, वहाँ पर इस तरह की इंतज़ामिया होती है कि वहाँ पर जो है वो मक्खियाँ वतन बनाती रहती हैं। ही एक कार थी जिसमें डॉक्टर इलाही बख्श, जो कि इनके पर्सनल डॉक्टर थे, डॉक्टर मिस्त्री
اور ایک ملٹری سیکریٹری گورنر جنرل کے کیٹلک بھی اس کار میں بیٹھے تھے، مگر پھر بھی یہ جو ایمبولینس تھی اسے 1 گھنٹے تک کھڑا رکھا جاتا ہے، اور بالآخر دا لیڈر آف پاکستان، دا کریٹر آف پاکستان، دا قائد آف پاکستان، قائد اعظم محمد علی جناح کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ کتاب کے اس چیپٹر فرام کاٹھیاواڑ ٹو کراچی میں قائد کی فیملی کس طرح سے مائیگریشن کر کے کاٹھیاواڑ سے کراچی آتی ہے، اور وہاں ان کا لائف اسٹائل کس طرح کا رہتا ہے، ان کی فیملی میں کتنے ممبر تھے اور ہر ممبر کی کس کس طرح کی نیچر تھی، اور کس طرح کا بونڈ قائد کے ساتھ رہا، قائد کا چائلڈ ہوڈ پورا، اور اس کے علاوہ اس کی ہابیز، یہ سب جو ہے اس میں بالکل ڈیٹیل میں لکھا گیا ہوا۔ اس کے علاوہ کس طرح سے جنا پوجا قائد کو انگلینڈ بھیجتے ہیں انٹرنشپ کے تھرو، کہ تاکہ وہ وہاں جا کر بزنس مینجمنٹ سیکھ سکے اور آگے جا کے بزنس کو جیسے سنبھال سکے۔ جیسے ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح انگلینڈ لا پڑھنے کے لیے گئے تھے، مگر اس بک میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قائد جو انگلینڈ گئے تھے وہ بزنس مینجمنٹ کو سیکھنے کے لیے گئے تھے اور انٹرنشپ کے تھرو گئے تھے۔ جناح اس چیپٹر میں قائد اعظم محمد علی جناح کا جو بزنس مین سے لے کر قانون دان بننے تک کا جو سفر رہا، جو جرنی رہی، اس کو ڈیٹیل میں بیان کیا ہے کہ کس طرح سے قائد اعظم محمد علی جناح 16 سال کی عمر میں انگلینڈ جاتے ہیں اور وہاں پھر ان کا لا میں انٹرسٹ بنتا ہے، اور پھر وہ لنکن ان سے لا کرتے ہیں۔ لنکن ان سے لا کرنے کی بھی ایک وجہ فاطمہ جناح نے بیان کی ہے کہ وہ لنکن ان جب وزٹ کرنے جاتے ہیں تو وہاں پر وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گریٹ لیڈرز میں نام دیکھتے ہیں۔ رسپیکٹ جو ہے وہ لنکن ان کے لیے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، پھر وہ تب یہ ڈیسیشن لیتے ہیں کہ وہ لا جو ہے وہ اس لنکن ان سے ہی کریں گے۔ اس کے بعد کی جرنی جب وہ اپنے دیس میں واپس آ جاتے ہیں اور جنا پوجا جو کہ قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں ان کے قرضے اتارتے ہیں، اور مسٹر میک فرسن جو کہ بمبئی میں ایک ایڈوکیٹ جنرل تھے ان کی نگرانی میں کام کرتے ہیں، اور مسٹر میک فرسن جو ہے وہ انہیں بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، انہیں اپنی لائبریری میں جیسے پڑھنے کی اجازت دیتے ہیں، اور گورنمنٹ جاب جیسے دلوانے میں ان کی بہت زیادہ مدد کرتے ہیں۔ اس کے بعد کس طرح سے وہ کانٹریکٹ بیس پہ میجسٹریٹ بنتے ہیں، 10 ایئرس تک وہ میجسٹریٹ رہتے ہیں، اور 10 ایئر کی ڈیوریشن کمپلیٹ ہونے کے بعد بھی انہیں دوسری بار یہ آفر کی جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ کانٹریکٹ بیس پہ میجسٹریٹ بنیں، مگر قائد اعظم محمد علی جناح اس آفر کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ بیسیکلی اس پورے چیپٹر میں قائد اعظم محمد علی جناح کا جو وہ بالکل مڈل کلاس فیملی یا لوور کلاس فیملی سے وہ کس طرح سے آگے آتے ہیں، کس طرح سے وہ ایک قانون دان بنتے ہیں، پھر پولیٹکس میں آتے ہیں، اور پولیٹکس میں ان کی ایکٹیویٹیز کس طرح سے رہتی ہیں، ان میں کس طرح کی جیسے ان کی مینٹلٹی تھی، کس طرح کی ان کی آئیڈیالوجی تھی یا فلسفی تھی اس کے پیچھے، اور دوسرا کس طرح سے وہ ایک پولیٹیشین بنتے ہیں، پہلے ایک عام سے پولیٹیشین تھے، پھر جو ہے ووٹر کے طور پہ ابھر کے آتے ہیں، یا یہ سارا جو ان کی جو جرنی تھی نا وہ ساری اس چیپٹر میں بیان کی گئی ہے۔ 1987 میں مائی بردر بک جو ہے وہ قائد اعظم اکیڈمی کے تھرو پبلش ہوتی ہے، مگر اس بار اس میں سے کچھ صفحات جو ہے وہ ریموو کر دیے جاتے ہیں۔ قائد اعظم اکیڈمی کے افسران سے پوچھتے ہیں کہ یہ صفحات کیوں ریموو کر دیے گئے ہیں، اور جواب میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو صفحات تھے وہ آئیڈیالوجی آف پاکستان، نظریہ پاکستان کے خلاف تھے، جس کی وجہ سے انہیں ریموو کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ان صفحات میں جو ہے وہ پرائم منسٹر لیاقت علی خان اور چودھری محمد علی اور قائد اعظم محمد علی جناح کی خفیہ ملاقات کے بارے میں فاطمہ جناح ڈیٹیل میں لکھتی ہے۔ خفیہ ملاقات کا واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جولائی 1948 میں پرائم منسٹر لیاقت علی خان اور جنرل سیکریٹری چودھری محمد علی
بن بتائے قائد اعظم محمد علی جناح سے ملنے آ جاتے ہیں۔ اور جب قائد اعظم محمد علی جناح کو فاطمہ جناح بتاتی ہیں کہ پرائم منسٹر لیاقت علی خان اور چودھری محمد علی ان سے ملنے آئے ہیں، تو قائد اعظم محمد علی جناح فاطمہ سے کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے یہ لوگ کیوں آئے ہیں؟ یہ لوگ یہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں کہ میری بیماری کتنی شدید ہے اور میں کتنے دن تک ابھی زندہ رہ پاؤں گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ پرائم منسٹر لیاقت علی خان اور قائد اعظم محمد علی جناح کی آدھے گھنٹے ملاقات ہوتی ہے۔ اس ملاقات کو بالکل ہی پرائیویٹ رکھا جاتا ہے اور اس میں کوئی بھی شامل نہیں ہوتا سوائے لیاقت علی خان اور قائد اعظم محمد علی جناح کے۔ اس خفیہ ملاقات سے پہلے قائد اعظم محمد علی جناح کا بالکل اچھی طریقے سے ٹریٹمنٹ چل رہا تھا اور قائد اعظم محمد علی جناح ریکور بھی کر رہے تھے، مگر جب یہ ملاقات ہو جاتی ہے اس کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح بالکل ہی مایوس ہو جاتے ہیں اور ٹریٹمنٹ لینے سے اور ٹیبلٹس وغیرہ لینے سے بالکل منع کر دیتے ہیں۔ اس ملاقات کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح بالکل ہی نا امید ہو چکے تھے اور بالکل ہی افسردہ دکھائی دیتے تھے، جبکہ لیاقت علی خان بالکل ہی خوش مزاج موڈ میں تھے اور بہت ہی پرجوش دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ جو صفحات جو ہے وہ سینسر کیے گئے، اس میں یہ واقعہ بھی تھا کہ خفیہ ملاقات کے 2 ہفتوں کے بعد آزادی کا دن آنے والا تھا۔ اس یوم آزادی والے دن پہ قائد اعظم محمد علی جناح نے قوم کے نام ایک ولولہ انگیز پیغام دیا تھا، مگر اس پیغام کو جو ہے وہ بالکل بھی اہمیت نہ دی گئی اور اس کے برعکس لیاقت علی خان کے پیغام کے شہر شہر میں پوسٹر لگائے گئے۔ اور مائی بردر بک بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے اور بہت زیادہ ایزی ورڈنگ میں جیسے لکھی ہوئی ہے۔ جن لوگوں کو بک ریڈنگ کی بالکل بھی ہیبٹ نہیں ہے وہ بھی اسے ایزیلی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے وہ کم پیجز پہ مشتمل ہے۔